بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، اللہ و تبارک تعالیٰ سے دعا کہوں آپ بہن بھائی جہاں پہ بھی ہوں خیر و عافیت سے ہوں، اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کہوں جو بہن بھائی جن بہنوں کی شادی نہیں ہوئی، رشتہ نہیں آ رہا، اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالح جلد از جلد رشتہ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ و تبارک تعالیٰ سے دعا کہوں جتنی مسلمان بہن بھائی پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور فرمائے، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح نرینہ اولاد فرمائے۔ سامعین، آج بہت ہی زبردست قسم کا وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ جن بہنوں کا رشتہ نہیں ہو رہا، رشتہ آ ہی نہیں رہا، کہیں سے بھی بات نہیں بن رہی، ان کے لیے یہ بہت ہی زبردست قسم کا خاص عمل ہے۔ عمل یہ بہت ہی زبردست عمل ہے، یہ عمل کرنے کی اس بہن کو اجازت جو میرے چینل کو سبسکرائب کر دے، اس کو سرعام کھلے عام اس کی اجازت ہے۔ یہ نقش ہے، یہ سامنے اسکرین پہ آئے گا، میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ اس نقش کو آپ نے لکھ کر یا اس کی کاپی کروا کے آپ نے اپنے گلے میں ڈال دینا ہے جس کا رشتہ نہیں ہو رہا۔ یہ اس طرح ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن کل شیء خلقناہ زوجین لعلکم تذکرون، اللہم بحق قولک ھذا و بحرمت نبیک محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان ترزق فلاں بنت فلاں زوجن موافقاً غیر مخالف بحق محمد وآلہ اجمعین۔ فلاں بنت فلاں کی جگہ پہ اس لڑکی کا نام لکھنا ہے اور اس کی والدہ کا نام لکھنا ہے جس کا رشتہ نہیں آ رہا۔ انشاءاللہ یہ اس کے گلے میں باندھیں، جلد از جلد بہت ہی اچھے اور نیک رشتے کا کہیں نہ کہیں سے بندوبست ہو جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔